السلام علیکم روبینہ کلیکشن کے ساتھ، امید ہے ویورس آپ سب خیریت سے ہوں گے اور آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک اور نئی ویڈیو لے کر آئی ہوں۔ آج جو میں لائی ہوں یہ ہے اونلی شارٹ پیس ہیں اور سمر کلیکشن سے ریلیٹڈ ہیں، اور یہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں اسکائی کلر کی شرٹ ہے اور صرف اس کا گلا بنا ہوا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں اس پر جو ہے جو گلا بنا ہوا ہے وہ تلے کا ہے، اسکائی کلر ہے اس کا، باقی بارڈر وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے اس میں، صرف اونلی جو ہے اس کا گلا بنا ہوا ہے۔ یہ جو بھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ دوسرا کلر ہے، یہ جو ہے وہ لائٹ گرین کلر ہے اور اس کا پر بھی جو ہے وہ گلا بنا ہوا ہے۔ یہ سمپل شرٹس ہیں، صرف ان کے گلے بنے ہوئے ہیں، باقی آپ اس کے کلر دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر، یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں سامنے۔ مزید اچھے کپڑوں کی ورائٹیز دیکھنے کے لیے میری ویڈیوز کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔